گنبد بنے ہوئے ہیں، جو پلرز وغیرہ بنے ہوئے ہیں یا جو ان میں آرچز وغیرہ بنی ہوئی ہیں، تو اس میں آپ کو زیادہ تر جو ہے سکھ دور کا جو ہے اثرات نظر آتے ہیں۔ جو چیلنج اس کے تالاب کو ہے، تو جو آس پاس اس کے جو کارخانے بن رہے ہیں سیمنٹ کے، اور اس کے اوپر جو ہے سپریم کورٹ نے جو ہے کافی جو ہے کیسز وغیرہ بھی چلیں، تو وہ جو وہاں سے زیادہ جو اپنی کارخانوں کے لیے جو وہاں پر زیادہ جو پانی وہ نکال رہے ہیں جو ضروریات سے زیادہ ہیں، تو اس سے اس کو نقصان پہنچ رہا ہے اور وہ تقریباً سوکھ ہی گیا ہے۔ لوگ وہاں پر جاتے ہیں تو وہ وہاں پر زیادہ تر دیواروں پہ چڑھنا، بلڈنگوں پہ چڑھنا، تو اس کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔